السلام عليكم. حديث الاستخارة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. میرے بھائیو، آج کل ٹی وی چینلز کے اوپر اور اس کے علاوہ عام گلی محلوں میں بھی استخارے کا بہت رواج ہے. کسی کے ہاں چوری ہوتی ہے، کہتے ہیں استخارہ کراؤ، چور کا پتہ چل جائے گا. ڈاکہ پڑے تو یہاں بھی پناہ استخارے میں تلاش کی جاتی ہے. کتنے ہی ایسے مسائل ہیں جن میں لوگ استخارے کی طرف رجوع کرتے ہیں. اور استخارہ میرے بھائیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث سے ثابت ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ استخارہ کسے کہتے ہیں، اور شریعت نے استخارہ کون سا بتایا ہے، اور جو استخارہ ہمارے گلی محلے میں چل رہا ہے، ٹی وی چینلز کے اوپر چل رہا ہے، وہ کون سا استخارہ ہے. گلی محلے میں اور ٹی وی چینلز کے اوپر جو استخارہ چل رہا ہے، اس میں غیب کا دعویٰ ہے. یہ معلوم کرنا کہ چور کون ہے، یہ بتانا کہ چور کون ہے، یہ غیب کا دعویٰ ہے، بغیر کسی سبب کے بتانا. ظاہری طور پہ کوئی سبب نہیں ہے، صرف استخارے کے ذریعے چور کا پتہ چل جائے، چور کے بارے میں بتا دیا جائے، یہ غیب کا دعویٰ ہے. ڈاکہ کس نے ڈالا ہے، یہ بتایا جائے یا یہ معلوم کیا جائے، یہ غیبی دعوے ہیں اگر صرف استخارے کے سہارے پہ یہ کام چل رہا ہے. استخارہ میرے بھائیو عربی زبان کا لفظ ہے، اور استخارے کا مطلب ہے خیر مانگنا، بلائی مانگنا. استخارے کا مطلب ہے خیر چاہنا، بلائی چاہنا. کس سے؟ اللہ تبارک و تعالی سے. اور میرے بھائیو، شرعی جو استخارہ ہے، وہ استخارہ جو قرآن و حدیث کے مطابق ہے، وہ استخارہ کسی حرام کام میں نہیں ہوتا، گناہ والے کام میں نہیں ہوتا. کیونکہ استخارے کا مطلب کیا ہے، جب بھی میں بتا کر ہٹا ہوں، کیا مطلب ہے استخارے کا؟ خیر مانگنا. جس کے بارے میں شریعت نے پہلے ہی بتا دیا ہے کہ وہ گناہ ہے، حرام ہے، اس میں خیر کیا ملے گی. ایک آدمی کہتا ہے جی میں بینک میں سودی اکاؤنٹ میں پیسے رکھنا چاہتا ہوں، لوگ مجھے روکتے ہیں اور کچھ کہتے ہیں رکھ لو، اب میں استخارہ کروں گا، کیا اس میں استخارہ کرنا درست ہے؟ نہیں میرے بھائی، شریعت نے پہلے ہی بتا دیا ہے کہ سود اتنا بڑا شر ہے، اس میں خیر ہے ہی نہیں، یہ تو اللہ سے اعلان جنگ کے مترادف ہے. سود لینے والا دینے والا دونوں لانتی ہیں، بلکہ سودی معاملات کو تحریر کرنے والا، سودی معاملات کے اوپر گواہ بننے والا، وہ بھی لانتی ہیں. اور فرمایا پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے، سود لینے والا دینے والا تحریر کرنے والا گواہ بننے والا سارے کے سارے گناہ میں برابر ہیں. دوسرا آدمی کہتا ہے کہ ہمارے علاقے میں شراب بہت بکتی ہے، تو میں یہ کاروبار کرنا چاہتا ہوں. لوگ اسے کہتے ہیں بھئی شراب کا کاروبار کرنا جائز نہیں ہے، حرام کام ہے، گناہ ہے. وہ کہتا ہے جی میں استخارہ کر لیتا ہوں. تو کیا یہ استخارہ درست ہوگا؟ نہیں بھئی، شریعت نے پہلے سے بتا دیا ہے کہ یہ خیر کا کام نہیں ہے. استخارہ وہاں کرتے ہیں جہاں سمجھ نہ آئے کہ خیر کہاں ہے. جس کام کے بارے میں قرآن و حدیث میں پہلے سے بتا دیا کہ اس میں خیر نہیں ہے، اس میں استخارہ کس بات کا؟
تو یہاں پہ یہ مسئلہ اب مجھے امید ہے کہ سارے بھائی سمجھ چکے ہوں گے کہ گناہ کے کام میں، حرام کام میں، غلط کام میں استخارہ نہیں ہوگا، اور اس کام میں بھی استخارہ نہیں ہوگا جس کام کے بارے میں شریعت نے پہلے ہی بتا دیا کہ اسے کرنا واجب ہے، ضروری ہے، لازم ہے، اس میں خیر ہے. مثلا ایک آدمی ہے، اس سے ہم کہتے ہیں کہ پانچ ٹائم نمازیں پڑھا کرو، وہ کہتا ہے جی میں استخارہ کروں گا. ہاں جی اس میں استخارہ ہوگا؟ شریعت نے پہلے بتا دیا ہے کہ یہ خیر کا کام ہے، تو استخارہ کس بات کا؟ پہلے ہی بتا دیا ہے. دوسرا آدمی ہے، اس سے کہا جا رہا ہے بھائی اللہ نے تمہیں بڑا پیسہ دیا، حج کر لو. وہ کہتا ہے جی میں استخارہ کروں گا. استخارہ کس بات کا؟ استخارے کا مطلب ہے اللہ سے خیر مانگنا کہ یا اللہ مجھے بتا میرے لیے خیر کہاں ہے. جن امور کے بارے میں پہلے بتا دیا گیا کہ وہ کرے، شریعت آرڈر دے رہی ہے، واجب ہے، لازمی ہے، ضروری ہے، یا فضیلت ہے اس کے کرنے میں، تو پہلے ہی بتا دیا گیا کہ اس میں خیر ہے، اس میں استخارہ کس بات کا؟ خلاصہ کلام اب یہ ہوا کہ استخارہ کس چیز میں ہوگا میرے بھائیو؟ جائز کام میں. کس میں؟ جائز کام میں، کہ کروں کہ نہ کروں. مثلا پلاٹ خریدنا ہے، لاہور میں خریدوں یا کراچی میں خریدوں سمجھ نہیں آ رہی، مشورے لوگوں سے بہت کیے پھر بھی کسی نتیجے تک نہیں پہنچے. اب آپ استخارہ کریں گے، دعائے استخارہ جو آگے چل کر میں بتاؤں گا، وہ دو رکتے ادا کرنے کے بعد وہ دعا کریں گے تاکہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے دل کو وہاں مطمئن کر دے جہاں آپ کے لیے خیر ہے. بیٹی کا رشتہ کرنا ہے، رشتہ یہ بھی مانگ رہے ہیں وہ بھی مانگ رہے ہیں، اور یہ بھی اچھے لوگ ہیں وہ بھی اچھے لوگ ہیں، نہ یہ مشرک ہے نہ وہ مشرک ہیں، نہ یہ قبروں کی پوجا کرتے ہیں نہ وہ قبروں کی پوجا کرتے ہیں، یہ بھی نماز پڑھنے والے ہیں وہ بھی نماز پڑھنے والے ہیں. اب صورتحال ایسی ہو گئی ہے کہ سمجھ نہیں آ رہی، لوگوں سے بھی مشورہ کیا لیکن کسی نتیجے تک نہیں پہنچ سکے. اب کیا ہوگا جی؟ اب استخارہ ہوگا. لیکن اگر دو گھروں میں سے ایک گھر والے دین کے اوپر ہو، نماز پڑھنے والے، توحید کے اوپر، قرآن پاک کی تلاوت کرنے والے، دینی ماحول رکھنے والے، اور دوسرے گھر میں دولت بہت ہے، مکان پہلے سے الگ ہو چکا ہے اس بیٹے کے لیے جس کی شادی ہونے والی ہے، جس کا رشتہ، جس کے لیے وہ رشتہ مانگ رہے ہیں، لیکن وہاں سود بھی چلتا ہے، شراب بھی چلتی ہے، اور شرک بھی کرتے ہیں اور نماز نہیں پڑھتے، تو اب یہاں پہ استخارہ ہوگا؟ کیونکہ نبی علیہ السلام نے پہلے بتا دیا ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، آپ نے بتایا تھا کہ لڑکی سے شادی چار وجہ سے کی جاتی ہے. نمبر ایک، فرمایا اس کی خوبصورتی کی وجہ سے. نمبر دو، اس کے مال کی وجہ سے. نمبر تین، اس کے بڑے خاندان کی وجہ سے. نمبر چار، دین کی وجہ سے. آپ نے اس صحابی سے کہا جو آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے کہ تو جب بھی شادی کرنا دین کی وجہ سے کرنا، خیر اس میں ہے، کامیابی اس میں ہے. تو اب اگر جو رشتہ مانگ رہے ہیں بیٹی کا، دونوں میں سے ایک کے پاس توحید ہے، دین ہے، نماز ہے، دوسرے کے پاس سود ہے، بے نماز ہے، قبروں کی پوجا کرتا ہے، یہاں استخارے کی ضرورت نہیں ہے. تو استخارہ اس جائز کام میں ہوگا جس میں خیر کا پتہ نہ چل رہا ہو. میرے بھائیو، اب مسئلہ یہ ہے استخارے کا آسان سا طریقہ جو شریعت نے بتا دیا ہے، لیکن لوگ ٹی وی چینلز پہ بیٹھے ہوئے فون کرتے ہیں، جی یہ بتائیں کہ ہماری چوری ہوئی ہے کس نے کی ہے. وہ آگے سے مولوی صاحب بیٹھے ہوتے ہیں، وہ بتا دیتے ہیں، جھگڑے ڈلواتے ہیں رشتہ داروں میں، محلے داروں میں، غیب کا دعویٰ بھی کرتے ہیں، یہ شرک ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو استخارہ بتایا اس میں ایسا کوئی دعویٰ نہیں ہے، اس میں ماضی کی باتیں نہیں ہیں کہ ماضی میں یہ کام ہوا تھا
اس کے بارے میں پتا چل جائے کس نے کیا تھا. نہیں, استخارے میں ایسی چیز کوئی نہیں ہے. استخارے کا تعلق مستقبل سے ہے. استخارے کا تعلق کسی سے ہے؟ اس کام سے جو ابھی آپ کرنا چاہ رہے ہیں, جائز کام ہے. سمے نہاری کریں کہ نہ کریں, یہاں کریں کہ وہاں کریں. دکان, نئی دکان ڈالنا چاہتے ہیں ادھر کے ادھر, اس مارکیٹ میں کہ اس مارکیٹ میں, سمجھ نہیں آ رہی. یہاں کاروبار چلے گا کہ وہاں چلے گا, سمجھ نہیں آ رہی. ان امور میں میرے بھائیو استخارہ کیا جاتا ہے. اب میرے بھائیو اگلا ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ استخارہ کس سے کروائیں گے؟ جی میرے بھائیو, خود کریں گے تو وہ بیچارے جو استخارے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں ان کی روزی کا بندوبست کون کرے گا؟ جی اللہ دے گا, انشاءاللہ دے گا اللہ. تو ان کو حوصلہ رکھنا چاہیے, ڈرنا نہیں چاہیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب استخارہ کرنے کے بارے میں بتایا تو آپ نے یہ نہیں کہا کہ صحابہ کرام سے کہ استخارے کے لیے میرے پاس آؤ. صحابہ کرام سے کہا جب تم میں سے کوئی استخارہ کرنا چاہے تو اس انداز سے استخارہ کرے. اور کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے کہ کبھی بھی کوئی صحابی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے ہوں کہ آپ میرے لیے استخارہ کر دیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بہتر استخارہ کرنے والا کون ہوگا؟ آپ سے زیادہ استخارہ کے آداب جاننے والا کون ہوگا؟ لیکن صحابہ اکرام نے استخارہ کے سلسلے میں کبھی آپ سے رجوع نہیں کیا, اور آپ نے کبھی بھی کسی کو استخارہ کر کے نہیں دیا. تو میرے بھائیو ہر ایک کو دعائے استخارہ زبانی یاد کرنی چاہیے. جب تک زبانی یاد نہیں کرتے اس وقت تک کتاب سے دیکھ کر آپ یہ پڑھ سکتے ہیں. اور دعاؤں کی کتاب کا نام کیا ہے؟ جی حسن المسلم. کیا نام ہے؟ حسن المسلم. دو تین دیار کی آتی ہے, روزانہ یہ بتاتا ہوں تقریباً. یہ خریدی ہے میرے بھائیو, پانچ کی ہے. جی بھائی کہتے ہیں پانچ کی ہے, تو بہرحال پانچ ریال کی بھی ہے تو کچھ زیادہ قیمت نہیں ہے. ویسے حرم سے مسجد نبوی سے دور چلے جائیں تو دو تین ریال کی بھی مل جاتی ہے. بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے میرے بھائیو, یہ دعا, یہ کتاب لیں جس میں دعائیں ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی اور حوالے کے ساتھ, اس میں دعائیں استخارہ بھی آپ کو ملے گی. تو جناب جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں, کون سے صحابی روایت کر رہے ہیں؟ جی جابر بن عبداللہ. یہ آپ کو انشاءاللہ احادیث کا حافظ بنانا ہے. آپ ڈرے نہیں کہ اتنے نام کیسے یاد ہوں گے, آپ ہمت تو کریں, اللہ مدد کرے گا. تو استخارے والی حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل کرنے والے صحابی کے نام کیا ہے؟ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما. اللہ ان سے بھی راضی ہو, ان کے والد گرامی سے بھی راضی ہو. یہ جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعلمون الاستخارہ کما یعلمون السورۃ من القرآن, آپ ہمیں دعائے استخارہ ایسے سکھاتے تھے جیسے قرآن پاک کی سورت سکھاتے تھے. پتہ یہ چلا کہ میرے بھائیو میں نے بھی اور آپ سب نے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے دعائے استخارہ ایسے یاد کرنی ہے جیسے ہمیں سورہ فاتحہ یاد ہے, جیسے سورہ اخلاص یاد ہے, جیسے سورۃ الناس یاد ہے, جیسے سورۃ الفلق یاد ہے. کیوں, کس لیے؟ اس لیے کہ جیسے فاتحہ ایک دن میں ہر نماز میں, نماز کی حرکت میں ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں اچھی طرح یاد ہو گئی ہے, استخارے کی بھی قدم قدم پہ ضرورت ہے, چھوٹی چھوٹی بات پہ ضرورت ہے. آج لاہور اس کام کے لیے جاؤں کہ نہ جاؤں, استخارہ کر لیں. آج اس بیٹی کا معاملہ ہے, اس کو اس مدرسے میں داخل کروں کہ اس مدرسے میں داخل کروں, استخارہ کر لیں. آپ کا ذاتی معاملہ ہے, جوتے لینا چاہتے ہیں آپ, بظاہر معمولی سی چیز ہے لیکن آپ کو پتا ہے کہ میں نے حلال کی کمائی کتنی مشکل سے کمائی ہے, جوتا بار بار نہیں لیا جاتا. تو آپ اس معاملے میں استخارہ کرنا چاہتے ہیں, اس میں بھی کر سکتے ہیں.
تو بار بار استخارہ کریں تو یہ دعا ایسے یاد کریں جیسے قرآن پاک کی صورتیں یاد ہیں. یہ صحابی کہہ رہے ہیں میرے بھائیو, اور یہ حدیث دعا استخارہ جو بھی بتانے لگا ہوں, کون کون سے اماموں نے, حدیث کے اماموں نے اپنی کتابوں میں درج کی ہے. نمبر ایک امام بخاری نے. کس نے؟ امام بخاری نے. نمبر دو امام ابو داؤد نے. نمبر تین امام ابن ماجہ نے, اور دیگر کئی اماموں نے. تو حدیث بالکل صحیح ہے, شک و شبہ سے بالاتر ہے. جناب جابر بن عبداللہ کہہ رہے ہیں کہ نبی علیہ السلام ہمیں استخارہ کی دعا اسی اہتمام کے ساتھ سکھاتے تھے جس اہتمام کے ساتھ ہمیں قرآن پاک کی صورتیں سکھاتے تھے. اور آپ کہا کرتے تھے, کون کون میرے بھائیو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اسی بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کے نیکیاں کما لیا کریں. صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے, اذا ہم احدکم بالامر فلیرکع رکعتین, جب تم میں سے کوئی کسی امر کا, کسی معاملے کا ارادہ کرے, کوئی کام کرنا چاہے, کچھ کرنا چاہے, فلیرکع رکعتین, تو وہ آدمی دو رکعتیں ادا کرے. کیا کرے؟ من غیر الفریضہ, فرض نماز نہیں, فرض نماز سے ہٹ کے دو رکعتیں ادا کرے, استخارے کے وجہ سے دو نفل ادا کرے. اور فرمایا اس کے بعد پھر یہ دعا پڑھے. اب میرے بھائیو آپ یہاں پہ غور کریں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں کہا کہ جب تم میں سے کوئی کسی امر کا ارادہ کرے تو میرے پاس آ جائے, میں اس کے لیے استخارہ کر دوں گا, میرے پاس آ جائے, میں اس کے نام پہ نماز پڑھ لوں گا. نہیں میرے بھائیو, اللہ تبارک و تعالی شریعت, اس کے اوپر آپ غور کریں تو شریعت چاہتی ہر آدمی نیکی کے کام کرے. آپ دم کو لے لیں, تعویذ کو لے لیں, شریعت چاہتی ہے کہ جب بھی مجھے کوئی مسئلہ ہو, آپ کو مسئلہ ہو, ہم جلدی سے اپنے اوپر دم کریں. کبھی سورہ فاتحہ پڑھ کے, کبھی سورہ فلق پڑھ کے, کبھی ناس پڑھ کے, پورا قرآن پاک شفا ہے. آج سر میں درد ہے, فاتحہ پڑھ کے دم کیا. کل کو کان میں درد ہے, فاتحہ پڑھ کے پھر دم کیا. پرسوں دانت میں درد ہے, فاتحہ پڑھ کے پھر دم کیا. یا کوئی اور صورت پڑھ لی, پورا قرآن پاک شفا ہے. نبی علیہ السلام نے شفا کے لیے دعائیں بتائی ہیں, وہ پڑھ لیں. یعنی کہ اللہ کا ذکر ہو, اسی بہانے اللہ سے تعلق قائم ہو, اللہ کو پکاریں, اللہ سے دعا کریں, اللہ کی منت کریں. لیکن ہم کیا چاہتے ہیں؟ نہیں, یہ کام مشکل ہے, ہم مصروف لوگ ہیں, کاروباری لوگ ہیں. کیا جی مولوی صاحب تعویذ لکھ دیں. مولوی صاحب نے تعویذ لکھ دیا, 500 روپیہ دے کے ان کی جیب گرم کر دی. اب وہ تعویذ بیٹے کو پہنا دیا ہے جس کی عمر ہے 2 سال, مرتے دم تک یہ تعویذ کافی ہے, اب اس کو بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم یہ چاہتے ہیں, اور شریعت کیا چاہتی ہے؟ نہیں, تعویذ نہ لڑکاؤ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی بھی کسی صحابی کو نہ تعویذ لکھ کر دیا, نہ کسی اور صحابی سے کہا کہ اس کو تعویذ لکھ کر دو, نہ کسی صحابی سے کہا تعویذ خود لکھ کر پہن لو. جب بھی آپ نے رہنمائی کی ہے, دم کے بارے میں رہنمائی کی ہے کہ یہ سورت پڑھو, یہ دعا پڑھو, تاکہ ہر آدمی مشکل کے وقت اللہ کو پکارے, بار بار اللہ کا ذکر ہو, بار بار ہماری زبان سے اچھے کلمات نکلیں, بار بار ہماری زبان سے قرآن پاک کی آیتیں جاری ہوں. تو میرے بھائیو استخارے کا معاملہ بھی یہی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو آدمی کسی امر کا ارادہ کرے دو رکعتیں ادا کرے فرض نماز کے علاوہ, اور پھر یہ کہے, اب دعا شروع ہو رہی, دعا استخارہ شروع ہو رہی ہے, اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم فَإِنَّكَ تَقْدِرُ وَلَا أَقْدِرُ وَتَعْلَمُ وَلَا أَعْلَمُ وَأَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ. اے اللہ, اللہم کیا ہے؟ اے اللہ میرے بھائی استخارہ صرف اس لیے نہیں کرنا کہ میرا مطلب حل ہو جائے, دعائے استخارہ عبادت ہے, اللہ سے تعلق قائم ہو رہا ہے, آپ اللہ کی منت کر رہے ہیں, آپ کے نام پہ نیکیاں لکھی جا رہی ہیں, رب سے دلی تعلق قائم ہو رہا ہے, اور یہ تعلق آگے چل کے کام آئے گا, دنیا میں بھی آخرت میں بھی کام آئے گا.
استخارہ سے دنیاوی مطلب کا نام نہیں ہے، یہ ایک عبادت ہے، پوری دعا عبادت ہوتی ہے آپ جانتے ہیں. ابو داؤد کی روایت ہے، ترمذی کی روایت ہے، ابن ماجہ میں آتی ہے، فرمایا میرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ دعا عبادت ہے. دعا کیا میرے بھائیو؟ اللہ اکبر. اس دعا کا جب آپ کو ترجمہ آتا ہوگا تو پھر اس کا اثر اور ہوگا، پھر اس کا رزلٹ اور ہوگا، پھر اللہ سے تعلق کا انداز اور ہوگا. اللہم انی استخیروکا، اے اللہ انی میں استخیروکا تجھ سے خیر مانگتا ہوں. اے اللہ میں تجھ سے کیا مانگتا ہوں؟ خیر مانگتا ہوں. کہاں؟ اللہ سے خود استخارہ کرنا. دیکھیں نا تعلق قائم ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا، تعلق قائم ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. آپ اللہ سے کہہ رہے ہیں یا اللہ میں تجھ سے خیر مانگتا ہوں، کیا انداز ہوگا؟ منت آپ کر رہے ہوں گے، عاجزی آپ کے دل میں ہوگی، اور آگے آپ کہیں گے تجھ سے خیر مانگتا ہوں اور خیر مانگتے ہوئے یا اللہ تجھے واسطہ بھی دے رہا ہوں، وسیلہ بنا رہا ہوں ایک چیز کو. کیا چیز وسیلہ ہے جی؟ اللہم انی استخیروکا بعلمکا، یا اللہ میں تجھے تیری صفت علم کا واسطہ دے کے کہتا ہوں کہ مجھے خیر دے. اللہ کو واسطہ کس کا دیا گیا؟ اللہ کے علم کا، یہ اللہ کی صفت ہے. اور میرے بھائیو دعا میں جب بھی اللہ کو واسطہ دینا ہو، وسیلہ دینا ہو، سب سے بہتر وسیلہ، سب سے اعلی وسیلہ وہ ہے جس کا خود اللہ نے حکم دیا ہے، جس کے اوپر پوری امت کا اتفاق ہے، جس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے. لیکن میں کہا کرتا ہوں افسوس کا مقام یہ ہے کہ جس استخارے میں امت کا اختلاف نہیں ہے اسے اختیار کرنے والے لوگ 10% سے زیادہ نہیں ہیں. اللہ نے کہا ہے قرآن پاک میں 9 سپارے میں سورہ آراف میں وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کے پیارے پیارے نام ہیں، اللہ سے دعائیں کیا کرو، بِهَا ان ناموں کے وسیلہ اور واسطہ سے. اچھا یہاں پہ ایک اور سوال بھی ہو جائے، اللہ کے نام کتنے ہیں میرے بھائیو؟ میں کو اور بات سننا چاہتا ہوں، یہ پرانا آدمی ایک بیٹھا ہوا ہے، اللہ ان کے علم میں اضافہ فرمائے. میرے بھائی اللہ کے نام 99 صرف نہیں ہیں، صرف 99 نہیں اللہ کے نام. اس غلط فہمی کو دور کریں، اللہ کے نام بے شمار ہیں، اللہ کے نام بے شمار ہیں، لا تعداد ہیں. آپ کہیں گے کہ جب سے ہم پیدا ہوئے ہم تو 99 کا لفظ سن رہے ہیں، اور آپ ہر بات نئی بات کرتے ہیں، کدھر جائیں میرے بھائی. 99 والی حدیث آتی ہے، بالکل میں بھی اسے مانتا ہوں، بخاری شریف میں آتی ہے، حوالہ میں دے رہا ہوں، لیکن اس کا مفہوم اچھی طرح جان لیں، مفہوم میں غلط فہمی ہو رہی ہے آپ کو. اس حدیث میں نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا ہے کہ جس نے اللہ کے 99 نام یاد کر لیے وہ جنت میں جائے گا. یہ نہیں کہا گیا کہ اللہ کے نام ہے ہی 99، فرق سمجھ رہے ہیں میرے بھائی؟ اس حدیث میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جس نے اللہ کے 99 نام یاد کر لیے، انہیں حفظ کیا، ان کے معنی کو جان لیا، ان کے معنی کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھال لیا، وہ آدمی جنت میں جائے گا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ کے نام ہے ہی 99. تو بہرحال اللہ تعالیٰ کو دعا میں واسطہ دینا اللہ کے ناموں کا اور اللہ کی صفتوں کا، یہ سب سے اچھا، سب سے معتبر وسیلہ ہے جس میں اختلاف نہیں ہے. یا اللہ، مثلاً مثال دیتا ہوں، آپ کو رزق چاہیے نا، کہیں گے یا اللہ تیرا نام ہے رزاق، جس کا معنی ہے بہت رزق دینے والا. یا اللہ مجھے رزق چاہیے، تجھے تیرے نام رضا کا واسطہ دے کے کہتا ہوں مجھے رزق دے. یا اللہ تیرا نام ہے تواب، بہت توبہ قبول کرنے والا، میں گنہگار، تو تواب. یا اللہ تجھے تیرے نام تواب کا واسطہ دے کے کہتا ہوں میری توبہ قبول فرما لے. یا اللہ تیری رحمتوں کا محتاج ہوں، تیرا نام ہے رحمان، بہت رحمتیں کرنے والا، بہت مہربانیاں کرنے والا. یا اللہ
مجھے تیری رحمتوں کی ضرورت ہے، میرے اوپر مہربان ہو جا، رحمتوں کی بات فرما دے۔ تو جیسا جیسی چیز چاہیے ویسے اللہ کے نام کا اللہ کو واسطہ دیں۔ جن کے پاس اولاد نہیں ہے کیا کہیں گے؟ یا اللہ تیرا نام ہے وہاں بہت دینے والا، یا اللہ تو داتا ہے وہاب ہے، یا اللہ تجھے تیرے نام وہاب کا واسطہ دے کے کہتا ہوں کہ مجھے بھی اولاد دے دے۔ تو یہ ہے دعا میں اللہ کو اللہ کے ناموں اور صفات کا واسطہ دینا، اور یہاں یہی کچھ دعائیں استخارہ میں ہو رہا ہے۔ اللہم انی استخیرک بعلمک، یا اللہ تو عالم ہے تو علیم ہے، میں تجھے تیرے صفت علم کا واسطہ دے کے کہتا ہوں کہ مجھے خیر دے۔ واستقدرک بقدرتک، یا اللہ تو قادر ہے تو قدیر ہے، تو قدرتوں والا ہے، کنٹرول رکھنے والا ہے، قوت والا ہے، یا اللہ میں تجھ سے قدرت مانگتا ہوں اور تجھے واسطہ دیتا ہوں تیری صفت قدرت کا۔ تو اسے کیا مانگتا ہوں؟ قدرت۔ یہ کام جو میں کرنا چاہ رہا ہوں اس میں ایک تو مجھے خیر چاہیے، مجھے وہاں لے جا جہاں میرے لیے خیر ہے، دوسرا مجھے قدرت چاہیے کہ یہ کام میرے کنٹرول میں کر دے۔ کنٹرول میں تو کر دے، اے قدیر تو قدیر ہے، تو میرے کنٹرول میں کر دے۔ اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسالک من فضلک العظیم، یا اللہ میں تجھ سے تیرے عظیم فضل کا سوال کرتا ہوں۔ سوالی بن کر کہاں آئے ہیں؟ کسی قبر پہ کہاں آئے ہیں؟ آئے اللہ کے سامنے، اللہ کے سامنے آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کے سامنے گڑگڑا رہے ہیں، اللہ کے سامنے روتے ہوئے کہہ رہے ہیں یا اللہ واسالک من فضلک العظیم۔ جتنی توجہ سے دعا کریں گے اتنا ہی زیادہ اچھا رزلٹ ملے گا۔ واسالک من فضلک العظیم، یا اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، تجھ سے مانگتا ہوں تیرا عظیم فضل۔ یا اللہ تجھ سے کیوں مانگتا ہوں؟ کسی اور سے کیوں نہیں مانگتا؟ لوگوں سے کیوں نہیں مانگتا؟ کسی قبر پہ کیوں نہیں گیا؟ کسی پیر کے پاس کیوں نہیں گیا؟ فرمایا فَإِنَّكَ تَقْدِرُ وَلَا أَقْدِرُ، یا اللہ قادر تو ہے ہر چیز پہ، وَلَا أَقْدِرُ، میری قدرت کسی پہ بھی نہیں ہے، تیری ہر چیز پہ ہے۔ وَتَعْلَمُ وَلَا أَعْلَمُ، یا اللہ تو ہر چیز کو جانتا ہے، ہر چیز تیرے علم میں ہے اور میرا علم کچھ بھی نہیں ہے۔ وَأَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ، یا اللہ ہر غیبی، ہر پوشیدہ چیز کو، ہر پوشیدہ معاملے کو، ہر پوشیدہ امر کو خوب جاننے والا صرف تو ہے۔ اللہ سے رجوع کیوں کر رہے ہیں اس معاملے میں؟ کیونکہ ہر قسم کا علم کس کے پاس ہے؟ قدرت ہر چیز کے اوپر کس کی ہے؟ اللہ کی، اس لیے اللہ سے رجوع کر رہے ہیں۔ قبر والا نہ وہ کچھ جانتا ہے، اس کو دنیا کے حالات کا علم نہیں ہے، فوت ہو چکا ہے، نہ اس کے پاس قدرت ہے۔ استخارہ اس سے نہیں کریں گے، اللہ سے کریں گے جو زندہ ہے، جو سنتا ہے، جو دیکھتا ہے۔ قبر والا بیچارہ جب فوت ہوا اسے غسل کس نے دیا؟ کس نے غسل دیا؟ انسانوں نے، کبھی اسے سیدھا کر رہے ہیں، کبھی الٹا رہے ہیں، کبھی اس کے پیٹ سے گنگی نکال رہے ہیں۔ اگر مشکل کشا ہوتا، حاجت روا ہوتا، خود ہی قبر میں چلا جاتا۔ لوگ اس کے پیٹ کے اوپر ہاتھ رکھ کے اس کے پیٹ سے گنگی نہ نکالتے، اس انداز میں اس کو ذلت و رسوائی کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ لوگ گنگی نکال رہے ہیں، کوئی نیچے سے نکال رہا ہے، کوئی ناک سے نکال رہا ہے، کوئی آنکھوں سے نکال رہا ہے۔ اس سے پتا چلتا ہے انسان کی کیا حیثیت ہے، اور ہم نے انسانوں کو مشکل کشا بنا دیا، حاجت روا بنا دیا۔ نہیں میرے بھائی، حاجت روا، مشکل کشا، داتا، دستغیر، غوث اعظم ایک اللہ کی ذات ہے۔ دعائے استخارہ جاری ہے، آپ آگے کیا کہیں گے؟ اللہم ان کنت تعلم ان ھذا الامر خیر لی فی دینی ومعاشی وعاقبت امری فاقدرہ لی ویسرہ لی ثم بارک لی فی۔ اے اللہ، اگر تیرے علم میں یہ ہے کہ یہ کام جو میں کرنے لگا ہوں اس کا آپ نام لیں گے، چونکہ آپ نماز کے بعد دعا کر رہے ہیں تو عربی میں نہیں لے سکتے، آپ اردو میں نام لے لیں، اور اگر دل میں آپ کے ہے تو انشاءاللہ پھر بھی کام چل جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ دلوں کو
جانتا ہے. تو آپ کہیں گے اللہ یہ معاملہ یعنی کہ جو میرے دل میں ہے یا اللہ, یا آپ اس کا نام لے دیں گے, یا اللہ یہ پلاٹ, یا اللہ یہ لڑکی, یا اللہ یہ دکان, اے اللہ اگر یہ معاملہ خیر لی یہ میرے لیے بہتر ہے, فی دینی میرے دین کے لحاظ سے, وہ معاشی میری دنیا کے لحاظ سے, وہ عاقبت امری اور انجام کے لحاظ سے, اگر یا اللہ اس معاملے میں میرے لیے خیر ہے دنیا کے لحاظ سے بھی, دین کے لحاظ سے بھی, انجام کے لحاظ سے بھی, تو یا اللہ پھر کیا ہے فقدر ہولی, یا اللہ اس کو میرے مقدر میں کر دے, اس کو میری قدرت میں دے دے, وہ یسر ہولی اس کو میرے لیے آسان کر دے, اور یا اللہ اس میں میرے لیے برکتیں ڈال دے. میرے بھائی دعا کا ترجمہ دھیان سے سنیں, یہ ترجمہ آپ کو کیا بتا رہا ہے کہ سہارے سے چور معلوم نہیں ہوتے کہ چوری کس نے کی ہے, یہ تو ایک اللہ کے سامنے درخواست ہے کہ یہ کام جو مستقبل میں کرنے لگا ہوں یا اللہ میرے لیے یہ کام آسان کر دے, برکتیں ڈال دے اگر میرے لیے بہتر ہے. اور پھر آپ کہیں گے وہ ان کن تعلم, اور اگر یا اللہ تیرے علم میں یہ ہے کہ ان ھذا الامر شر لی یہ کام میرے لیے برا ہے, فی دینی میرے دین کے لحاظ سے, وہ معاشی میری دنیا کے لحاظ سے, وہ عاقبت امری اور انجام کے لحاظ سے, فصرف عنی وصرف عنی یا اللہ پھر مجھے اس سے دور کر دے, اس کو مجھ سے دور کر دے, مجھے اس پلاٹ سے دور کر دے, اس پلاٹ کو مجھ سے دور کر دے, اس لڑکی کو مجھ سے دور کر دے, مجھے اس لڑکی سے دور کر دے, یا اللہ وقدر لی الخیر حیث کانا, یا اللہ خیر میرے لیے جہاں رکھی ہوئی ہے وہاں مجھے لے جا, اس خیر کو میرے مقدر میں کر دے, میرے کنٹرول میں کر دے, ثم مردنی بھی یا اللہ پھر اس خیر کے اوپر مجھے راضی کر دے, مطمئن کر دے. یہ ہے میرے بھائیو دعائے استخارہ. اب لوگ کہتے ہیں جی استخارہ کریں گے تو اس کے بعد کیا ہوگا جی رات کو جی خواب آئے گا. یہ کس نے گارنٹی دی ہے خواب آئے گا؟ کیا نبی علیہ السلام نے بتایا ہے تو سر آنکھوں پہ آپ کی ہر بات عرف آخر ہے, اور اگر نبی علیہ السلام نے نہیں بتایا تو کسی اور کی بات پہ یقین نہیں کیا جا سکتا. دعا خود بتا رہی ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں یا اللہ مجھے مطمئن کر دے, اس کا مطلب یہ ہوا میرے بھائی کہ اگر یہ پلاٹ آپ کے لیے بہتر ہوگا تو آپ کا دل مطمئن ہونے لگے گا, آپ اس کام کو کریں گے وہ کام آسان ہو جائے گا, رکاوٹیں نہیں پڑیں گی, اور اگر وہ آپ کے لیے بہتر نہیں ہے آپ کے دل میں تردد ہوگا, آپ پریشان ہونے لگیں گے, وہ رکاوٹیں پڑیں گی, آپ رشتہ مانگنے جائیں گے وہ انکار کر دیں گے, آپ سمجھیں کہ یہاں میرے لیے خیر نہیں ہے. آپ لال لینے گئے قیمت طے ہو چکی تھی لیکن انہوں نے انکار کر دیا, آپ سمجھیں کہ اس میں آپ کے لیے خیر نہیں ہے. اور اللہ کے اوپر مکمل یقین ہونا چاہیے, آپ نے استخارہ کیا کسی پلاٹ کے بارے میں, کسی دکان کے بارے میں, دل آپ کا مطمئن ہوا, پلاٹ آپ نے لے لیا, دکان آپ نے لے لی, کل کو وہاں پہ لگ گئی آگ, اب کیا کہیں گے استخارہ ناکام ہو گیا جی؟ اور استخارہ ناکام ہو گیا تو آگ لگ گئی ہے. اس میں بھی خیر ہے, اس میں بھی خیر ہے آپ کے لیے جو آگ لگی ہے. آپ نہیں جانتے کہ اگر کسی اور جگہ دکان لیتے تو وہاں کتنا نقصان ہوتا, یہاں پہ تو آپ کا مال جلا ہے, شاید وہاں آپ خود بھی جل جاتے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ یہاں پہ آگ لگی ہے, آگ کی وجہ سے آپ کے گردن میں جو تکبر تھا وہ جاتا رہا, آپ زمین پہ آ گئے, آسمانوں پہ چڑھ رہے تھے. اگر کسی اور جگہ دکان ہوتی, کاروبار ہو سکتا ہے اس سے بہتر ہوتا, اور دنیا اور دین آپ کا تباہ ہو جاتا. تو یہ یقین رکھیں کہ جہاں پہ میں نے سہارے کے بعد مطمئن ہو کے قدم رکھا ہے وہی میرے لیے خیر تھی, اگرچہ بظاہر وہاں پہ خیر نظر نہیں آ رہی. وہ لڑکی جس سے آپ نے شادی کی تھی سہارے کے نتیجے میں وہاں طلاق ہو گئی, کیا کہیں گے سہارہ ناکام ہو گیا؟ نہیں. اگر آپ نے دھیان سے سہارا کیا تھا, توحید کے اوپر رہتے ہوئے کیا تھا, شرک سے بچتے ہوئے کیا تھا, باوضو ہو کے کیا تھا, پہلے دو رکعتیں ادا کی تھی, بڑے توجہ سے دعا کی تھی, آپ نے مطمئن ہو کے رشتہ کیا تھا, تو یقین رکھے اسی بات میں خیر تھی کہ یہاں پہ شادی ہو پھر طلاق ہو, اسی میں آپ کے لیے خیر تھی. غیبی چیزوں کو آپ نہیں جانتے, اللہ تعالیٰ جانتے ہیں.
تو میرے بھائیو یہ ہے دعا استخارہ, اور یہ ہر آدمی نے خود کرنی ہے. ہر آدمی نے, ہاں اگر ایک کام دو آدمیوں کا دونوں کر سکتے ہیں, مثلا بیٹی بھی کرے گی کہ یا اللہ اگر اس لڑکے سے شادی مل لی بہتر ہے تو کر دے, باپ بھی کرے گا کیونکہ وہ بھی ذمہ دار ہے شادی کرانے والا ہے, تو وہ اس حیثیت سے استخارہ کرے گا کہ بیٹی کا یہاں پہ شادی کرانا اگر میرے لیے بہتر ہے تو یا اللہ یہ کام کر دے. تو میرے بھائی یہ ہے دعا استخارہ, اس میں کوئی غیبی دعویٰ نہیں ہے, اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے. خواب ہو سکتا ہے آپ کو آ جائے اور گارنٹی نہیں ہے, شریعت نے نہیں کہا کہ ضرور ہے کہ خواب آئے گا, ہو سکتا ہے خواب آ جائے, نہ بھی آئے جدھر دل مطمئن ہوتا ہے وہ کام آپ کریں اسی میں آپ کے لیے خیر ہے. باقی یہ آن لائن یا ٹی وی کے ذریعے جو استخارے ہو رہے ہیں میرے بھائیو غلط ہے, کیونکہ ہر آدمیوں کے استخارہ خود کرنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ استخارے ہو رہے ہیں ماضی کی باتوں میں, غیب کے دعوے کیے جا رہے ہیں اور یہ غلط ہے. غیب جاننے والا صرف ایک اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. نبیوں کو کئی غیبی باتیں بتائی گئی ہیں لیکن کل غیب کا علم نہیں دیا گیا. جو غیبی باتیں بتائی گئی ہیں وہ اللہ کے کل علم کے مقابلے میں ایک دو قطرے سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی. اللہ فرماتے ہیں قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله. اے نبی علیہ السلام آپ ان لوگوں کو بتا دیں کہ کوئی بھی عالم الغیب نہیں ہے, نہ آسمان والوں میں کوئی عالم الغیب ہے, نہ زمین والوں میں کوئی عالم الغیب ہے, نہ کوئی فرشتہ عالم الغیب ہے, نہ کوئی جن عالم الغیب ہے, نہ کوئی نبی عالم الغیب ہے, الا اللہ سوائے اللہ کے. غیب جاننے والا ایک اللہ ہے, اور لوگ جو ہیں نبی جو ہیں ان کو چند غیبی باتیں بتائی گئی ہیں, وہ غیبی باتیں انہوں نے اپنے امتیوں کو بھی بتا دی ہیں. نہ امتی عالم الغیب کہلائیں گے نہ نبی عالم الغیب کہلائیں گے. جنت ہم مانتے ہیں, جنت کو پر ایمان ہے میرے بھائیو اور دیکھی ہوئی آپ نے, تو یہ غیبی چیز ہے ہم جانتے ہیں, اس وجہ سے ہم عالم الغیب نہیں بن گئے. جہنم ہم جانتے ہیں, اس وجہ سے ہمیں عالم الغیب نہیں کہا جا سکتا. یہ ہم جانتے ہیں کہ فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں ہمارا حساب کتاب لکھ رہے ہیں. یہ ہم جانتے ہیں کہ روزے قیامت حوض کوثر ہوگا, نبی علیہ السلام اپنے امتیوں کو وہاں سے پانی پلائیں گے. ہم یہ سب کچھ جانتے ہیں, نبی علیہ السلام نے بتایا ہے. یہ جاننے سے ہم عالم الغیب نہیں ہو گئے کیونکہ چند باتیں ہیں. عالم الغیب ایک اللہ کی ذات ہے جو ہر غیبی بات کو جانتی ہے. اللہ تبارک تعالی ہمیں اپنے عقائد کو قرآن و حدیث کے مطابق بنانے کی توفیق نیاز فرمائے.